खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और अहले किताब में से कुछ लोग तो ऐसे जरूर हैं जो खुदा पर और जो किताब तुम पर नाजिल हुई और जो किताब उन पर नाजिल हुई सब पर ईमान रखते हैं और खुदा के आगे सर झुकाए हुए हैं और खुदा की आयतों के बदले थोड़ी सी कीमत दुनियावी फायदे नहीं लेते। ऐसे ही लोगों के वास्ते उनके परवरदिगार के यहाँ अच्छा बदला है। बेशक खुदा बहुत जल्द हिसाब करने वाला है। ऐ ईमानदारों, दीन की तकलीफों को झेल जाओ और दूसरों को बर्दाश्त की तालीम दो और जिहाद के लिए कमरें कस लो और खुदा ही से डरो ताकि तुम अपनी दिली मुरादें पाओ। खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ऐ लोगों, अपने उस पालने वाले से डरो जिसने तुम सबको सिर्फ एक शख्स से पैदा किया और वो इस तरह के पहले उनकी बाकी मिट्टी से उनकी बीबी हव्वा को पैदा किया और सिर्फ उन्हीं दो मियाँ बीवी से बहुत से मर्द और औरतें दुनिया में फैला दिए। और उस खुदा से डरो जिसके वसीले से आपस में एक दूसरे से सवाल करते हो और कते रहम से भी डरो। बेशक खुदा तुम्हारी देखभाल में है। और यतीमों को उनके माल दे दो और बुरी चीज माले हराम को भी भली चीज माले हलाल के बदले में न लो और उनके माल अपने मालों में मिलाकर न चख जाओ क्योंकि ये बहुत ही बड़ा गुनाह है। और अगर तुमको अंदेशा हो कि निकाह करके तुम यतीम लड़कियों की रख रखाव में इंसाफ न कर सकोगे तो और औरतों से अपनी मर्जी के मुआफिक 2-2 और 3-3 और 4-4 निकाह करो। फिर अगर तुम्हें इसका अंदेशा हो कि तुम मुतअद्दिद बीवियों में भी इंसाफ न कर सकोगे तो एक ही पर इक्तिफा करो या जो लौंडी तुम्हारी जर खरीद हो उसी पर कनाअत करो। ये तदबीर बेइंसाफी न करने की बहुत करीन कयास है। और औरतों को उनके मेहर खुशी खुशी दे डालो। फिर अगर वो खुशी खुशी तुम्हें कुछ छोड़ दें तो शौक से नोशजान खाओ पियो और अपने वो माल जिन पर खुदा ने तुम्हारी गुजरान करार दी है बेवकूफों नासमझ यतीम को न दे बैठो। हाँ, इसमें से उन्हें खिलाओ और उनको पहनाओ तो मुजायका नहीं और उनसे शौक से अच्छी तरह बात करो और यतीमों को कारोबार में लगाए रहो यहाँ तक के ब्याहने के काबिल हों। फिर उस वक्त तुम उन्हें 1 महीने का खर्च उनके हाथ से करा के अगर होशियार पाओ तो उनका माल उनके हवाले कर दो। और खबरदार ऐसा न करना कि उस खौफ से कहीं ये बड़े हो जाएंगे फजूल खर्ची करके झटपट उनका माल चट कर जाओ। और जो वली या सरपरस्त दौलतमंद हो तो वो माल यतीम अपने सर्फ में लाने से बचता रहे। और हाँ, जो मोहताज हो वो अलबत्ता वाजिबी दस्तूर के मुताबिक खा सकता है। बस जब उनके माल उनके हवाले करने लगो तो लोगों को उनका गवाह बना लो। और यूं तो हिसाब लेने को खुदा काफी है। माँ बाप और कराबतदारों के तरके में कुछ हिस्सा तो खास मर्दों का है और इसी तरह माँ बाप और कराबतदारों के तरके में कुछ हिस्सा खास औरतों का भी है। खाह तरका कम हो या ज्यादा, हर शख्स का हिस्सा हमारी तरफ से मुकर्रर किया हुआ है। और जब तरके की तकसीम के वक्त वो कराबतदार जिनका कोई हिस्सा नहीं, वो यतीम बच्चे और मोहताज लोग आ जाएं तो उन्हें भी कुछ उसमें से दे दो और उनसे अच्छी तरह उन्वाने शाइस्ता से बात करो। और उन लोगों को डरना और ख्याल करना चाहिए कि अगर वो लोग खुद अपने बाद नन्हे नन्हे नातवा बच्चे छोड़ जाते तो उन पर किस कदर तरस आता। बस उनको गरीब बच्चों पर सख्ती करने में खुदा से डरना चाहिए और उनसे सीधी तरह बात करनी चाहिए। जो लोग यतीमों के माल नाहक चट कर जाया करते हैं वो अपने पेट में बस अंगारे भरते हैं और अनकरीब वासिले जहन्नम होंगे। मुसलमानों, खुदा तुम्हारी औलाद के हक में तुमसे वसीयत करता है कि लड़के का हिस्सा 2 लड़कियों के बराबर है और अगर मैयत की औलाद में सिर्फ लड़कियां ही हों 2 या 2 से ज्यादा तो उनका मुकर्रर हिस्सा कुल तरके के 2/3 है। और अगर एक लड़की हो तो उसका आधा है। और मैयत के माँ बाप हर एक का। अगर मैयत की कोई औलाद मौजूद न हो तो माले मतरूका में से मुअय्यन खास चीजों में 6ठा हिस्सा है। और अगर मैयत की कोई औलाद ना हो और उसके सिर्फ माँ बाप ही वारिस हों तो माँ का एक मुअय्यन खास चीजों में 1/3 है और बाकी बाप का। लेकिन अगर मैयत के हकीकी या सौतेले भाई भी मौजूद हों तो अगरचे उन्हें कुछ न मिलेगा उस वक्त माँ का हिस्सा 6ठा ही होगा। और वो भी मैयत ने जिसके बारे में वसीयत की है उसकी तामील और अदाए कर्ज के बाद तुम्हारे बाप हो या बेटे। तुम तो ये नहीं जानते हो कि इनमें से कौन तुम्हारी नफा रसानी में ज्यादा करीब है।
پھر تم کیا دخل دے سکتے ہو؟ حصہ تو صرف خدا کی طرف سے معین ہوتا ہے، کیونکہ خدا تو ضرور ہر چیز کو جانتا ہے اور تدبیر والا ہے۔ اور جو کچھ تمہاری بیویاں چھوڑ کر مر جائیں، پس اگر ان کے کوئی اولاد نہ ہو تو تمہارا آدھے آدھ ہے، اور اگر ان کے کوئی اولاد ہو تو جو کچھ وہ ترکہ چھوڑیں اس میں سے بعض چیزوں میں چوتھائی تمہارا ہے، اور وہ بھی عورت نے جس کی وصیت کی ہو اور ادائے قرض کے بعد۔ اور اگر تمہارے کوئی اولاد نہ ہو تو تمہارے ترکے میں سے تمہاری بیویوں کا بعض چیزوں میں چوتھائی ہے، اور اگر تمہاری اولاد ہو تو تمہارے ترکے میں سے ان کا خاص چیزوں میں 8واں حصہ ہے، اور وہ بھی تم نے جس کے بارے میں وصیت کی ہے اس کی تعمیل اور ادائے قرض کے بعد۔ اور اگر کوئی مرد یا عورت اپنی مادر جلو، سوتیلے بھائی یا بہن کو وارث چھوڑے تو ان میں سے ہر ایک کا خاص چیزوں میں 6واں حصہ ہے، اور اگر اس سے زیادہ ہوں تو سب کے سب ایک خاص تہائی میں شریک رہیں گے، اور یہ سب میت نے جس کے بارے میں وصیت کی ہے اس کی تعمیل اور ادائے قرض کے بعد، مگر ہاں وہ وصیت وارثوں کو خامخواہ نقصان پہنچانے والی نہ ہو، تب یہ وصیت خدا کی طرف سے ہے، اور خدا تو ہر چیز کا جاننے والا اور بردبار ہے، اور یہ خدا کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں۔ اور جو خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے اس کو خدا آخرت میں ایسے ہرے بھرے باغوں میں پہنچا دے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، اور وہ ان میں ہمیشہ چین سے رہیں گے، اور یہی تو بڑی کامیابی ہے۔ اور جس شخص نے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی اور اس کی حدوں سے گزر گیا تو بس خدا اس کو جہنم میں داخل کرے گا، اور وہ اس میں ہمیشہ اپنا کیا بھگتتا رہے گا، اور اس کے لیے بڑی رسوائی کا عذاب ہے۔ اور تمہاری عورتوں میں سے جو عورتیں بدکاری کریں تو ان کی بدکاری پر اپنے لوگوں میں سے 4 کی گواہی لو، پھر اگر 4 گواہ اس کی تصدیق کریں تو ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو گھروں میں بند رکھو یہاں تک کہ موت آ جائے، یا خدا ان کی کوئی دوسری راہ نکالے۔ اور تم لوگوں میں جن سے بدکاری سرزد ہوئی ہو ان کو مارو پیٹو، پھر اگر وہ دونوں اپنی حرکت سے توبہ کریں اور اصلاح کر لیں تو ان کو چھوڑ دو، بے شک خدا بڑا توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ مگر خدا کی بارگاہ میں توبہ تو صرف انہی لوگوں کی ٹھیک ہے جو نادانستہ بری حرکت کر بیٹھیں اور پھر جلدی سے توبہ کر لیں، تو البتہ خدا بھی ایسے لوگوں کی توبہ قبول کر لیتا ہے، اور خدا تو بڑا جاننے والا حکیم ہے۔ اور توبہ ان لوگوں کے لیے مفید نہیں ہے جو عمر بھر تو برے کام کرتے رہے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے سر پر موت آ کھڑی ہوئی تو کہنے لگا اب میں نے توبہ کی۔ اور اسی طرح ان لوگوں کے لیے بھی توبہ مفید نہیں ہے جو کفر ہی کی حالت میں مر گئے، ایسے ہی لوگوں کے واسطے ہم نے دردناک عذاب مہیا کر رکھا ہے۔ اے ایمانداروں، تم کو یہ جائز نہیں ہے کہ اپنے مورث کی عورتوں سے نکاح کر کے خامخواہ زبردستی وارث بن جاؤ، اور جو کچھ تم نے انہیں شوہر کے ترکے سے دیا ہے اس میں سے کچھ واپس لے لینے کی نیت سے انہیں دوسرے کے ساتھ نکاح کرنے سے نہ روکو۔ ہاں، جب وہ کھلم کھلا کوئی بدکاری کریں تو البتہ روکنے میں مذائقہ نہیں، اور بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو، اور اگر تم کسی وجہ سے انہیں ناپسند کرو تو بھی صبر کرو، کیونکہ عجب نہیں کہ کسی چیز کو تم ناپسند کرتے ہو اور خدا تمہارے لیے اس میں بہت بہتری کر دے۔ اور اگر تم ایک بیوی کو طلاق دے کر اس کی جگہ دوسری بیوی نکاح کر کے تبدیل کرنا چاہو تو اگرچہ تم ان میں سے ایک کو جسے طلاق دینا چاہتے ہو بہت سا مال دے چکے ہو، تاہم اس میں سے کچھ واپس نہ لو۔ کیا تمہاری یہی غیرت ہے کہ خامخواہ کوئی بہتان باندھ کر یا صریح جرم لگا کر واپس لے لو؟ اور تم کیوں کر اس کو واپس لوگے حالانکہ تم میں سے ایک دوسرے کے ساتھ خلوت کر چکا ہے، اور بیویاں تم سے نکاح کے وقت نفقہ وغیرہ کا پکا اقرار لے چکی ہیں۔ اور جن عورتوں سے تمہارے باپ داداؤں نے نکاح جمع اگرچہ زنا کیا ہو تو ان سے نکاح نہ کرو، مگر جو ہو چکا وہ تو ہو چکا، تاہم وہ بدکاری اور خدا کی ناخوشی کی بات ضرور تھی اور بہت برا طریقہ تھا۔ مسلمانوں، حسب ذیل عورتیں تم پر حرام کی گئیں، تمہاری مائیں، دادی نانی وغیرہ، اور تمہاری بیٹیاں، پوتیاں، نواسیاں، اور تمہاری بہنیں اور تمہاری پھوپھیاں، اور تمہاری خالائیں اور بھتیجیاں اور بھانجیاں، اور تمہاری مائیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا ہے، اور تمہاری رضائی دودھ شریک بہنیں، اور تمہاری بیویوں کی مائیں، ساس، اور وہ مادر جلو لڑکیاں
جو گویا تمہاری گود میں پرورش پا چکی ہیں، اور ان عورتوں کے پیٹ سے پیدا ہوئی ہیں جن سے تم ہم بستری کر چکے ہو۔ ہاں اگر تم نے ان بیبیوں سے صرف نکاح کیا ہو، ہم بستری نہ کی ہو، تو البتہ ان مادر جلو لڑکیوں سے نکاح کرنے میں تم پر کچھ گناہ نہیں ہے، اور تمہارے صلبی لڑکوں، پوتوں، نواسوں وغیرہ کی بیویاں، بہویں اور 2 بہنوں سے ایک ساتھ نکاح کرنا مگر جو ہو چکا وہ معاف ہے۔ بے شک خدا بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔